گزشتہ خطبہ جمعہ کا موضوع آپ کے سامنے اسلام میں وراثت کا تصور، اس کے اوپر مختصر روشنی ڈالی گئی تھی تمہیدی کلمات کے ساتھ، کچھ اصول اور ضابطے بھی آپ کے سامنے وراثت کے تعلق سے بیان کیے گئے تھے۔ وراثت کسے کہا جاتا ہے، اس کی پریبھاشا، اس کی ڈیفینیشن، اس کی تعریف کیا ہے، اسلام میں اس کی کتنی اہمیت ہے اور اس کی فضیلت کیا بیان کی گئی ہے، کس انداز میں وراثت کا قانون اسلام نے انسانیت کی رہنمائی کے لیے بالکل واضح اور صاف انداز میں اسے بیان فرمایا ہے، یہ ساری باتیں بیان ہونے کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی ذکر کیا گیا تھا کہ یہ موضوع اپنے آپ میں نہایت ہی پیچیدہ، گہرائی کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ اپنے آپ میں غموز اور پیچیدگیاں رکھتا ہے۔ یہاں پر تمام خطبات کی ریکارڈنگ اسی لیے کی جاتی ہے، اور بھی اس کی دیگر وجوہات ہیں، تاکہ جب بھی ایسے موضوعات آپ کے سامنے بیان کیے جائیں تو ان کو بار بار سننے کے بعد سمجھا جا سکتا ہے۔ انہی بیانات میں سے آج کا یہ بیان بھی ہے، جس کے بہت سارے حصے ہر ایک کو سمجھنے کی بس کی بات نہیں ہوتی ہے۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس وراثت کے تعلق سے عموماً علماء بیان کرنے سے کتراتے ہیں، اور اس کے بیان کی جانب بہت کم جاتے ہیں۔ کچھ سوالات کی بنیاد پر، کچھ حالات کی بنیاد پر اس موضوع کا انتخاب کیا گیا تھا۔ اس کا یہ دوسرا حصہ ہے، انشاءاللہ آج ہم اس حصے کو آخری حصہ بنائیں گے۔ اس میں کلیات کی جانب، یعنی جو اس کے قانون ہیں ان کی جانب اشارہ کیا جائے گا، اہم اہم قانون آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے جو بار بار سننے کے ساتھ ساتھ آپ کو سمجھ میں آ سکتے ہیں۔ وراثت کی بنیادی باتیں آپ کے سامنے آ گئی تھی، اس کے بعد بات یہ تھی کہ آیت میراث پر بحث کی جائے۔ آیت میراث جو ہم نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس آیت میں داخل ہونے سے پہلے اس آیت کا پس منظر اور بیک گراؤنڈ آپ کے سامنے رکھ دیا جائے، جو صحیح بخاری کی ایک روایت کے اندر موجود ہے۔ روایت اس انداز میں ہے، ان محمد ابن منکدری سمع جابر ابن عبد اللہ رضی اللہ عنہما یقول مرضت فعادنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکر وہما ماشیان فاتانی وقد اغمی علی فتوضأ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فصب علی وضوءہ۔ فأفقت فقلت يا رسول الله كيف أصنع في مالي كيف أقضي في مالي، فلم يجبني بشيء حتى نزلت آية المواريث۔ رواه البخاري في كتاب الفرائض، حديث نمبر 6723۔ محمد ابن منکدر بیان کرتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے میں نے یہ سنا کہ میں بیمار ہو گیا تھا، اور میری بیماری کی خبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے میرے گھر تشریف لائے، اور آپ نے میری خبر کو سننے کے بعد ذکر کیا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کو معلوم ہے
جابر بن عبداللہ بیمار ہیں، چلیں ان کی تیمارداری کے لیے چلتے ہیں۔ چنانچہ ابو بکر آپ کے ساتھ ہوئے۔ حدیث کے الفاظ ہیں وہما ماشیان، وہ دونوں پیدل چلے، سواری پر نہیں تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک مسلمان، ایک مومن دوسرے کی عیادت کے لیے بہانہ بازی نہ بنائے، بلکہ جب بھی اسے وقت ملے اور جیسا بھی سفر ہو، کم ہو یا زیادہ، ہاں اگر اسے موقع مل رہا ہے، اس کے پاس وقت ہے، نکال سکتا ہے وہ، تو اپنے بھائی کی عیادت ضرور بھی ضرور کریں۔ فأتاني وقت اغمی علی، بیان کرتے ہیں کہ جس وقت وہ میرے پاس پہنچے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دوست ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، میں اس وقت بے ہوش تھا، بیماری شدید تھی اور مجھے ہوش نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ آپ نے جب یہ میری حالت دیکھی، فتوضأ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ نے فوری طور پر وضو فرمایا۔ فصب علی وضوءه، اور اپنے وضو کے بچے ہوئے پانی کو میرے اوپر ڈال دیا۔ فافقت، جس سے مجھے افاقہ آیا اور میں ہوش میں آ گیا۔ میں جیسے ہی ہوش میں آیا، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ بیماری میری آخری بیماری ہے، اور اس کے بعد میری زندگی میرے ساتھ وفا نہ کرے، اس لیے میں آپ سے اس آخری وقت میں ایک سوال پوچھتا ہوں، کیف اصنع فی مالی، میں اپنے مال کا کیا کروں، ذرا میرے لیے حساب و کتاب بتلائیے کہ جو میں نے مال کمایا ہے، اس مال کے سلسلے میں کیا فیصلہ دیں گے آپ میرے لیے، کیف اقضی فی مالی، اس مال میں میں کیسے اس مال کو تقسیم کروں، کیا حساب و کتاب بناؤں اس کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مسئلہ معلوم نہیں تھا۔ عبداللہ جابر بن عبداللہ نے یہ سوال کر تو دیا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ عالم الغیب تو نہیں تھے، اور آپ کو یہ مسئلہ معلوم بھی نہیں تھا، اس لیے آپ خاموش ہو گئے۔ حدیث کے الفاظ ہیں فلم یجبنی بشیئن، آپ کے پاس کوئی جواب نام کی چیز نہیں تھی۔ شیء نکرہ استعمال کی گئی ہے، اور عربی کا ایک ادنا طالب علم جانتا ہے کہ نکرہ عموم کے لیے آتا ہے۔ کچھ بھی آپ کو پتہ نہیں تھا اس مسئلے کے تعلق سے، آپ خاموش ہو گئے، یہاں تک کہ نزلت آیت المواریث، جبرائیل امین آیت المواریث لے کر نازل ہوئے۔ آیت المواریث کیا ہے؟ یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فان کن نساء فوق اثنتین فلہن ثلث ما ترک وان کانت واحدۃ فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجلا يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم۔ یہ سورہ نساء سورۃ نمبر 4 آیت نمبر 11 اور 12 ہے، چوتھے پارے میں آپ دیکھ سکتے ہیں اسے۔ یہ آیت مواریث ہے جس میں میت کے بعد اس کے چھوڑے ہوئے مال کے طریقہ، حصے جو مال اس نے چھوڑا ہے، جائیداد کی شکل میں ہو، بینک بیلنس کی شکل میں ہو، یا اس نے کسی کو قرض دے رکھا ہے اس کی شکل میں ہو، یا کسی اور شکل میں ہو، بلڈنگ کی شکل میں، وہ اس مال کو کس انداز میں اس کے بعد، اس کے مرنے کے بعد تقسیم کیا جائے گا، یہ قانون اس آیت میں بیان کر دی گئی ہے۔ بہت اہم چیز ہے یہ، جس کو ہم اور آپ کے لیے اسلام نے بہت صاف انداز میں واضح طور پر بیان فرمایا ہے۔ اس آیت کا پہلا ٹکڑا دیکھیں ہم، اس آیت کا پہلا ٹکڑا ہے یوصیکم اللہ،
یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے تمہارے لیے وصیت ہے. آپ جانتے ہیں وصیت دنیا کے اندر ایک انسان کے لیے بہت اہم ہوتی ہے, اور انسانیت کے لیے اگر ان کا پیدا کرنے والا رب العالمین وصیت کرے تو اس قانون کی کتنی اہمیت بن جاتی ہے. رب العالمین نے ارشاد فرمایا یوصیکم اللہ, یہ تمہارے انسانیت کے لیے تمہارے رب پیدا کرنے والے کی جانب سے وصیت ہے. یعنی ایک ایسا قانون ہے جس وصیت کو پورا کرنا ہر ایک انسان کے لیے لازم اور ضروری ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فی اولادکم, تمہاری اولاد کے سلسلے میں یہ وصیت ہے للذکر مثل حظ الانثیین. آیت موارث میں ایک اہم بات یہ ہے کہ اس آیت پر اگر گہری نظر ڈالی جائے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر جو میراث کے تعلق سے نازل ہوئی ہے عورت کے مقام کو بہت ہی اچھے انداز میں اجاگر کر دیا ہے. بیان کرنے کا اللہ رب العالمین کا انداز دیکھیں, لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, اپنی اولاد کے سلسلے میں یہ بات آپ جان لیں کہ لڑکے کا حصہ لڑکے کا جو حصہ ہوگا وہ لڑکی کے دو حصے ہوں گے اور لڑکے کا ایک حصہ ہوگا. سمجھ میں آئی؟ لِلذَّكَرِ لڑکے کے لیے کیا ہوگا, لڑکی کو ہائی لائٹ کیا گیا, مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, لڑکی کا جو ایک حصہ ہے اس کا ڈبل, انثیین ڈبل لڑکے کے لیے ہوگا. آیت میں لڑکی کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے جبکہ یوں کہا جا سکتا تھا کہ لڑکے کا حصہ ڈبل ہوگا لڑکی کا ایک, یا اس بات کو یوں کہا جا سکتا تھا کہ لڑکے کے حصے کا آدھا حصہ لڑکی کا ہوگا, مگر اللہ رب العالمین نے بات کو یوں ذکر کیا کہ لڑکے کے لیے جو حصہ دیا جائے گا وہ لڑکی کے حصے کا ڈبل ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ مال میں سے اگر کوئی بھی نہیں ہے, صرف میت کا ایک بیٹا ہے اور اس کی بیٹی ہے, تو بیٹے کو ایک بٹا دو مال کا یعنی آدھا, اور بیٹی کو اس ایک بٹے دو کا آدھا. اب وہ مال کہاں جائے گا باقی انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان سے آئے گی. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فَإِن كُنَّ نِسَاءً, اس کے بعد اللہ رب العالمین نے عورت ہی کو ہائی لائٹ کیا, فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ, اور اگر یہ لڑکیاں دو سے زیادہ ہیں تو پھر یہ دو بٹا تین حصہ پائیں گی. مال میں سے میت کے بچے ہوئے مال میں سے کتنا حصہ پائیں گی؟ یہ دو بٹا تین حصہ پائیں گی. وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ, اور اگر یہ لڑکی اکیلی ہے اور اس کا بھائی وغیرہ موجود نہیں ہے تو پھر یہ مال میں سے ایک بٹا دو حصہ پائے گی, آدھا مال پائے گی. وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ إِن كَانَ لَهُ وَلَدٌ, اور اگر مجد کے ماں باپ زندہ ہیں تو ماں باپ کو ایک بٹا چھ ملے گا, اگر اس کی اولاد زندہ ہے. اولاد نہیں ہے تو مسئلہ دوسرا ہو جائے گا, اولاد زندہ ہے, اگر مجد کی اولاد بھی زندہ ہے تو پھر اس کے ماں باپ کے لیے اگر حصہ بنتا ہے پورے مسئلے کو دیکھتے ہوئے تو ان کو ایک بٹا چھ حصہ ملے گا. فَإِن لَمْ يَكُنْ, آپ دیکھ رہے ہیں ہر جگہ پر عورت کو اللہ رب العالمین نے اجاگر کیا اور اس کے حصے کو اجاگر کیا ہے. فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ, یہ لمبی بحث ہے آپ کی انشاءاللہ. تو اس میں اہم اہم حصوں کو اللہ رب العالمین نے لوگوں کے سامنے بیان فرما دیا ہے. اس کے بعد میں ہم اور آپ کو جو جاننے کی چیز ہے وہ ایک اہم قاعدہ ہے, جس قاعدے کو جاننے کے بعد ہم دوسرے مسائل کو اس قاعدے کی روشنی میں حل کر سکتے ہیں. وہ قاعدہ ہے حدیث کی روشنی میں, گویا کہ وہ ایک ایسا فارمولا اور رول ہے کہ اس کو ہم میزان اور کسوٹی بنا سکتے ہیں اور پھر اس کی روشنی میں ہم دوسرے مسائل کو آسانی سے حل کر سکتے ہیں. وہ روایت اس انداز میں ہے,
عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم ألحق الفرائض بأهلها فما بقي فهو لأولى رجل ذكر رواه البخاري في كتاب الفرائض حديث نمبر 732. اس حدیث کا ترجمہ یہ ہے جسے امام بخاری کتاب الفرائض یعنی جہاں میراث کی کتاب انہوں نے بیان کی صحیح بخاری کے اندر وہاں پر اس حدیث کو لائے ہیں اور بیان کرتے الحق الفرائض بأهلها مال کا ایک حصہ تو وہ ہے جو ان کو دیا جائے گا جن کا حصہ اللہ رب العالمین نے متعین کر دیا ہے, جیسے کہ آپ کے سامنے کچھ چیزیں بیان فرمائی کہ کسی کو ایک بٹا دو ملے گا, کسی کو ایک بٹا چار ملے گا, کسی کو ایک بٹا آٹھ ملے گا, اور کسی کو دو بٹا تین ملے گا, کسی کو ایک بٹا تین ملے گا. الگ الگ انداز سے حصے تقسیم ہوں گے. یہاں پر اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر نے یہ رول بیان فرمایا کہ الحق الفرائض بأهلها, جن کے حصے متعین کیے گئے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں اصحاب الفروض یا ذوی الفروض کہا جاتا ہے, ان کو اصحاب الفروض بھی کہتے ہیں اور ذوی الفروض بھی. تو ان کے اللہ رب العالمین نے حصے متعین فرمائے ہیں, ان کو مال دینے کے بعد جیسے کہ پہلے خطبے میں بات آئی تھی, ان کو مال دینے کے بعد جو جو ان کا حصہ تھا وہ ان کو دے دیا گیا, ان کے دینے کے بعد میں اگر کوئی مال بچتا ہے تو وہ کس کو دیا جائے گا, یہ قانون بیان کیا جا رہا کہ کس کو دیا جائے گا اور کتنا دیا جائے گا. اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر نے بیان فرمایا فما بقی فہو لأولی رجل ذکر, تو باقی جو حصہ بچے گا وہ میت کے سب سے قریبی مذکر رشتہ دار کو دیا جائے گا. میت کے سب سے قریبی آدمی کو دیا جائے گا, مذکر مطلب میل کو دیا جائے گا, فیمیل کو نہیں, جن کے حصے متعین کیے گئے تھے اللہ رب العالمین کی جانب سے, ان کو دینے کے بعد میں جو مال بچ گیا ہے میت کا, اس بچے ہوئے مال کو عصبا کو دیا جائے گا, اور ان عصبا میں دیکھا جائے گا کہ میت کا سب سے قریبی رشتہ دار کون سا ہے, میل آدمی, فیمیل نہیں, قریبی مذکر رشتہ دار کے لیے وہ مال دیا جائے گا. اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ عصبہ کون ہوتے ہیں جن کو یہ مال دیا جا سکتا ہے. عصبہ کو جاننے سے پہلے ہم جان لیتے ہیں کہ یہ اصحاب الفروض کون ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے مال فکس کیا ہے کہ ان کو اتنا دینا ہے. یہ 12 لوگ ہیں. کتنے لوگ ہیں؟ 12. 12 لوگوں کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ان کے حصے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا صحابہ اکرام کے اجماع سے متعین ہے, فکس ہے کہ ان کو اتنا مال دیا جائے گا. وہ 12 ہیں, ان میں 4 آدمی ہیں. نمبر 1 باپ ہے جس کے لیے حصہ ہاں قرآن و حدیث میں متعین ہے. نمبر 2 جد یعنی دادا ہے. نمبر 3 اخیافی بھائی ہے. یہ بھائی بہن کا جو رشتہ ہوتا ہے یہ 3 انداز کا ہوتا ہے. ایک تو ہوتا ہے حقیقی. حقیقی کا مطلب یہ ہے کہ حقیقی جو آپ کا بھائی بہن ہے تو آپ کے ماں اور باپ ایک ہی ہیں, اس کو حقیقی بہن بھائی کہا جاتا ہے. اور ایک ہوتا ہے اخیافی رشتہ, اس کا مطلب یہ ہے کہ ماں شریک بھائی بہن ہے. یہ اگر کوئی میری بہن ہے وہ ماں شریک ہے, باپ نہیں ہے, باپ الگ ہے, ایسا ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ ایسا ہو سکتا ہے. تو اس کو اخیافی رشتہ کہا جاتا ہے. اور اگر ایک اور رشتہ ہے اللاتی باپ شریک, تو باپ شریک کو اللہ کی کہا جاتا ہے اور ماں شریک کو اخیافی کہا جاتا ہے, اور دونوں اگر ماں باپ ایک ہی ہیں تو اس کو حقیقی کہا جاتا ہے. تو 4 یہ مرد ہیں, ایک تو باپ اور ایک دادا اور ایک اخیافی یعنی ماں شریک, اور چوتھے نمبر کا جو مرد ہے وہ ہے شوہر یعنی خامد. یہ 4 ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ کے اندر ان کے حصے متعین فرمائے ہیں کہ میت کے مال میں سے ان کو اتنا اتنا دیا جائے گا. 8 عورتیں ہیں, 12 حصے بتایا آپ کے سامنے, 12 لوگوں کو دیا جائے گا. 8 عورتیں ہیں جن میں بیوی کا بھی فکس ہے کہ اس کو کتنا مال میت کی مال میں سے ملے گا. بیٹی حقیقی بیٹی
اس کی ہے تو اس کو مال فکس ہے باقاعد, اس کو کتنا دیا جائے گا اس کی تو بات آپ کے سامنے آ بھی چکی ہے. پوتی, پوتی اگر ہے, پوتی ہو پڑ پوتی ہو, سب کے لیے ایک ہی سلسلہ ہے, نیچے تک آپ پہنچ سکتے ہیں. نمبر چار, حقیقی بہن, حقیقی بہن آپ سمجھ گئے جس کے ماں اور باپ ایک ہوں, اللہ کی بہن یعنی جس کے باپ ایک ہوں, باپ شریک, اور اخیاتی بہن یعنی ماں شریک. اسی طریقے سے ساتویں نمبر پر جو عورت ہے ماں, ماں کا بھی حصہ متعین ہے اور اس کی بات بھی آپ کے سامنے آ چکی ہے. اور آٹھویں نمبر پر جو عورت ہے دادی, دادی کا بھی حصہ اللہ رب العالمین نے متعین کیا. یہ بارہ لوگ ہیں جن کو میت کے مال میں سے حصہ قرآن مجید اور احادیث شریفہ کے اندر متعین فکس کر دیا گیا ہے کہ ان کو اتنا مال میت کے طریقے میں سے دیا جائے گا. اس کی ایک مثال دیکھ لیتے ہیں. اصابا چونکہ اور دبیز بحث ہے, اصابا کو سمجھنا تھوڑا اور مشکل ہے, اس لیے ہم اس کی ایک مثال سے اس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قانون بتایا اس قانون کو حل کر لیتے ہیں ایک مثال کے ذریعے سے. گویا کہ ہمارے سامنے ایک مثال, ہم اس کو سپوز کر لیتے ہیں کہ ایک میت ہے اور اس میت کی ایک بیوی ہے اور اس کی ایک ماں موجود ہے اور اس کی دو سے زیادہ بیٹیاں ہیں. آدمی مر چکا ہے, آدمی ہے اور جو بھی ہے, اس نے مال چھوڑا ہے. اب اس کی ایک بیوی موجود ہے اور اس کی ماں موجود ہے اور دو سے زیادہ اس کی بیٹیاں موجود ہیں. اولاد موجود ہونے کے ساتھ آپ کے سامنے یہ رول آ چکا ہے کہ ماں کو, ماں باپ کو کتنا ملے گا؟ منہ مسدس ایک بٹا چھ ملے گا, ایک بٹا آٹھ. اور ماں کو ایک بٹا چھ, بیوی کو ایک بٹا آٹھ. تو ماں کو منہ مسدس ولی ابوئی ہی لکل منہ مسدس, جو قرآن مجید کی آیت نمبر گیارہ میں موجود ہے, تو ماں کو ایک بٹا چھ ملے گا اور بیوی کو ایک بٹا آٹھ ملے گا. اور یہ آپ کے سامنے شروع میں ہی بات آ گئی تھی آیت کے اندر, فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ, اگر دو سے زیادہ بیٹیاں ہیں تو پھر وہ دو بٹا تین حصہ پائیں گی, دو بٹا تین. تو میت نے جو مال چھوڑا ہے اس میں جو حصے دار ہیں بارہ لوگوں میں سے, ان میں سے تین ہیں, ایک تو بیوی, ایک ماں اور دو سے زیادہ بیٹیاں. تو بیوی کے لیے ایک بٹا آٹھ, ماں کے لیے ایک بٹا چھ اور بیٹیوں کے لیے دو بٹا تین. اس حساب کو لگانے کے لیے آپ کو تھوڑا سا حساب آنا چاہیے, یعنی کم از کم آپ کو ذو اضعاف العقل یعنی ایل سی ایم وغیرہ نکالنا آنا چاہیے. تو ایل سی ایم اگر ہم نکالیں گے ایک بٹا آٹھ, ایک بٹا چھ اور دو بٹا تین کا, تو بہت آسانی سے اس کا رول نکل کر آ جاتا ہے کہ یہ بارہ یعنی جتنے بھی حصے ہیں ان کا جو ایل سی ایم نکل کر آتا ہے عموماً یا تو وہ چھ آتا ہے یا آٹھ آتا ہے یا بارہ آتا ہے, چوبیس آتا ہے. اس مسئلے میں ہمارے سامنے جو عدد ہیں یعنی گنتیاں ہیں وہ آٹھ ہیں, اس کے بعد چھ ہے, اس کے بعد تین, اور ان کا ہم ایل سی ایم نکالیں گے تو ٹوٹل ہمارے پاس جو نکل کر آئے گا وہ آئے گا چوبیس. جب چوبیس ہمارے پاس نکل کر آئے گا, کیونکہ یہ عربی دان لوگوں نے سب سے پہلے باقاعدہ میتھمیٹکس کو ایجاد کیا ہے اور قرآن مجید میں اس کی بہت دبیز باریک بحثیں ہیں. یہ الگ بات ہے کہ ہم سے اسلام کی بہت ساری معلومات ہم سے دور ہیں, تو اس کا چوبیس حصہ یعنی ایل سی ایم اس کا چوبیس نکلے گا. اور چوبیس نکلنے کے بعد میں اب ہم اس حصے کو تقسیم کر سکتے ہیں چوبیس سے, یعنی بیوی کا جو حصہ متعین تھا ایک بٹا آٹھ, تو ایک بٹا آٹھ کو اگر ہم چوبیس سے کریں گے تو حصہ نکل کر آئے گا تین, یعنی آٹھ کو تین سے کریں گے آٹھ سے چوبیس تو تین آ جائے گا, تو تین نکل کر آئے گا. اس کا مطلب یہ کہ مال کے چوبیس حصے کیے گئے, ان میں سے تین حصہ کس کو دیا جائے گا؟ ہاں بیوی کو دے دیا جائے گا. ماں کا حصہ تھا ایک بٹا چھ, ایک بٹا چھ کو اگر ہم چوبیس سے اس کو باقاعدہ تقسیم کریں گے تو چھ چوبیس, تو چار حصے کس کے بنے؟ ہاں ماں کے چار حصے بنے, چوبیس میں سے چار حصے کس کے بنے؟ ماں کے چار حصے, ماں کے اور بیوی کے کتنے حصے بنے؟ تین, چار اور تین کتنے ہو گئے؟ سات. اب ہم دو بٹا تین کو دیکھ لیتے ہیں, دو سے زیادہ اس کی بیٹیاں ہیں ان کو دو بٹا تین دیا جائے گا. اگر ہم اس کو تقسیم کرتے ہیں چوبیس سے تو
نکل کر آئے گا یعنی 24 اور 3, 3 کو اگر ہم 24 سے کریں گے تو 8 یا 24, تو 8 آیا, 8 کو 2 سے کریں گے تو 8 دو نا 16, یعنی اوپر کا جو عدد ہے 2/3, تو 16 حصے کس کو دیے جائیں گے, 2 سے زیادہ بیٹیوں کو. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو معاملہ یہ سمجھ میں آیا کہ بیوی کے لیے 3 حصے, ماں کے لیے 4 حصے اور 2 سے زیادہ بیٹیوں کے لیے 16 حصے. یہ کل حصے جب ان کو جمع کریں گے ہم 3, 4 اور 16, تو ان کو پلس کرنے کے بعد جو ہمارے پاس گنتی آتی ہے وہ ہے 23. حصے کتنے بنے تھے؟ 24. ایک حصہ کس کو دیا جائے گا؟ بس سمجھ میں آ گئی؟ یہی سمجھانا چاہ رہے تھے اس صحیح بخاری کی حدیث سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الحق الفرائض باہلیہا, جن کے حصے متعین کر دیے رب العالمین نے, ان حصوں کو دینے کے بعد میں جو مال بچے گا اسے ہم قریبی رشتہ دار مذکر کے لیے دے دیا جائے گا. یہ ایک حصہ کس کو دیا جائے گا؟ ہاں, قریبی مذکر رشتہ دار کے لیے دیا جائے گا. میں اس بات کو سمجھ رہا ہوں کہ یہ باتیں بہت سارے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئیں گی, لیکن یہ باتیں جانکاری کے لیے بہت ضروری ہیں کہ ان کو پیش کیا جائے. مختصراً میں آپ کے سامنے عصبہ کی بحث, اگر آپ کے سامنے بہت دبیز بحث اس کو رکھوں, تو عصبہ کن کو کہتے ہیں؟ عصبہ وہ لوگ ہوتے ہیں یعنی جن کو بچا ہوا مال دیا جاتا ہے, اور جس کا پہلے بھی آپ کے سامنے ذکر آ گیا ہے پہلے خطبے میں بھی, عصبہ ان کو کہا جاتا ہے کہ میت کے قرابت دار, جو اس کے رشتہ دار ہیں, اصحاب الفروج, جن کے حصے متعین کیے رب العالمین نے, ان کے حصوں سے باقی بچے ہوئے مال کے یہ مستحق ہوتے ہیں.